پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان ایک بھیرو اگونے آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ کے تنقید جو نشانوں بڑھائیندے چیو ہے تو جنرل باجوہ آصف زرداری سندھ کے وڈے وزیر مراد علی شاہ سے ڈیل کرے رکھی ہوئی عمران خان چیو تو الیکشن کمیشن کنٹرولڈ ہے جنرل باجوہ زرداری مراد علی شاہ سے ڈیل کئی ہوئی پیپلز پارٹی نون لیگ وٹ فنڈنگ جو کے بھی رسیدوں نہیں جدہ اصا وٹ 40,000 ڈونرز کی ڈیٹا ہے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان عام چونڈوں مارچ یا اپریل میں تھن کی اگ کتھی بھی کرے چڈی عمران خان تو قاف لیگ سے اتحاد کروں پیا اسان جو ساتھ ڈنو ہے ان سومر تے قومی اسمبلی ممبر استعفاؤں کی تصدیق لائے ویندا حکومت میں اچن لائے کو بھی سمجھوتو نہ کندس اقتدار لائے عوام کے اعتماد کے چھیہو نہ رسائندس